حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم، حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم، حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم اللہ کرم۔ پوری امت پریشان ہے، اللہ سے کرم مانگے پوری امت کے لیے۔ اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم۔ حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، ہم حاضر ہیں، اپنی حاضری کا ثبوت دیں اللہ کو کہیے مل کر۔ حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم۔ دیتی ہے صدا یہ چشمِ نم، دیتی ہے صدا یہ چشمِ نم، اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم۔ جو حاضر ہیں ان کے لیے بھی، اپنے لیے بھی دعا کرتا ہوں، اللہ کو کہتا ہوں اے اللہ، جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا، جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا، ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا، محشر میں میرا رہ جائے بھرم، محشر میں میرا رہ جائے بھرم۔ اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم۔ اور مفتی صاحب، مولانا امجد صاحب، مولانا طاہر صاحب، جو ہر طواف کے بعد میں جو دعائیں مانگتا تھا وہ پڑھنے لگا ہوں دو شعروں میں، اپنے لیے بھی یہ دعا مانگتا ہوں اور آپ کے لیے بھی دعا مانگتے ہوئے پڑھتا ہوں کہ اے اللہ، کہ اے اللہ، ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو، ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو، ہر سال کروں میں طواف حرم، ہر سال کروں میں طواف حرم۔ جس کی عادت سے مانگ لیجئے، ہر سال کروں میں طواف حرم، ہر سال کروں میں طواف حرم، اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم۔ اور دوسری دعا جو ہے اپنے لیے بھی پھر کرتا ہوں اور آپ کے لیے بھی کرتے ہوئے پڑھتا ہوں کہ اللہ، میری آنے والی
آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئے تیرا گھر دیکھے ایسے باب ہو ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم